آنکھ کا تارا ہے یہ حاجی رضوان احمد، یہ حاجی رضوان احمد، یہ حاجی رضوان احمد۔ اہلیہ نے کینٹ کی آواز بننا چاہ رہا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ علاقہ انتہائی پسماندہ ہے۔ اس علاقے کے دیکھیں ایک بنیادی ضرورت کیا ہے، جینے کے لیے پانی نہیں ہے، مر جائیں قبرستان میں جگہ نہیں ہے، اسپتال میں چلے جائیں دوائی نہیں ہے۔ خدمتگار عوامی ہے، چال چلن اسلامی ہے، ظلم سے جنگ دوامی ہے، مظلوموں کا حامی ہے، مظلوموں کا حامی ہے، ہم کو جان سے پیارا ہے یہ حاجی رضوان احمد، یہ حاجی رضوان احمد، یہ حاجی رضوان احمد۔ سارے کینٹ کا نارا ہے پیر سید اجمل شاہ صاحب نے ہمیشہ ان کی سپورٹ میں بات کی ہے، اور ہم انشاءاللہ میرا شریف سے جو بھی منسلک ہیں ان سب سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ حاجی صاحب کو پورے طریقے سے سپورٹ کیا جائے۔ راول پنڈی کی ہے شان، ماؤں بہنوں کا ہے مان، مخلص غیرت مند انسان، سب کہتے ہیں شیر جوان، سب کہتے ہیں شیر جوان، طاقتور للکارا ہے حاجی رضوان احمد، یہ حاجی رضوان احمد، یہ حاجی رضوان احمد۔ سارے کینٹ کا نارا ہے یہ حاجی رضوان احمد، سب کی آنکھ کا تارا ہے یہ حاجی رضوان احمد۔ میں اگر الیکشن کے اندر آیا ہوں، جماعت نے مجھے کھڑا کیا ہے، تو میں ان لوگوں کی آواز بننے کے لیے آیا ہوں جو لڑ نہیں سکتے۔ بنیادی طور پہ کینٹ کو محفوظ بنانے کے لیے، کینٹ کو جو ہے نا کرپشن فری بنانے کے لیے میں میدان کے اندر آیا ہوں۔ تمنا ایک امنگ، چلو سراج الحق کے سنگ، پھر دیکھو قدرت کے رنگ، دنیا رہ جائے گی دنگ، دنیا رہ جائے گی دنگ۔ لیے ہوئے نظارہ ہے یہ حاجی رضوان احمد، یہ حاجی رضوان احمد، یہ حاجی رضوان احمد۔ سارے کینٹ کا نارا ہے یہ حاجی رضوان احمد، سب کی آنکھ کا تارا ہے یہ حاجی رضوان احمد۔ یوتھ میں جذبہ اور جنون، لائیں اسلامی قانون، ہوگا نا انصاف کا خون، پائیں گے سب لوگ سکون، پائیں گے سب لوگ سکون۔ وقت نے آج پکارا ہے حاجی رضوان احمد، یہ حاجی رضوان احمد، یہ حاجی رضوان احمد۔ سارے کینٹ کا نارا ہے یہ حاجی رضوان احمد، سب کی آنکھ کا تارا ہے یہ حاجی رضوان احمد۔ میں رضوان بھائی کا حمایت کرتا ہوں PP14 سے، اپنی پورا زور لگا کے انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو ان کو ایسا علاقے سے جتوائیں گے۔ رضوان احمد، یہ حاجی رضوان احمد، یہ حاجی رضوان احمد۔ سارے کینٹ لوگ پانی کو ترس رہے ہیں، اور یہ ہمارے ایسے حکمران MNAs MPAs اور کونسلرز ہیں جنہوں نے اپنے بنگلوں کو، اپنی پراپرٹیز کو تو سیف کیا، سیکیور کیا، ٹیکس فری کیا، لیکن لوگوں کا مسئلہ حل نہیں کر سکے۔ نے دیا سہارا ہے یہ حاجی رضوان احمد، یہ حاجی رضوان احمد، یہ حاجی رضوان احمد۔ سارے کینٹ کا نارا ہے یہ حاجی رضوان احمد، سب کی آنکھ کا تارا ہے یہ حاجی رضوان احمد۔ وہاں کشمیری کمیونٹی بھرپور حصہ لے گی، اور 25 جولائی کو کتاب کے نشان پر مور لگائے گی۔ ہم لائے پر نور کتاب، دستور و منشور کتاب، جیتے کی بھرپور کتاب، سب کو ہے منظور کتاب، سب کو ہے منظور کتاب۔ لیڈر خوب ابھارا ہے یہ حاجی
حاجی رضوان احمد سب کی آنکھ کا تارا ہے یہ حاجی رضوان احمد اسی ہی ہونے کی حیثیت پہ اس کو میں دل سے بریف کر کے اعلان کرتا ہوں کہ یہ ووٹ حاجی صاحب رضوان کا ہے لڑنا ہے غداروں سے سودی کاروباروں سے رشوت کے بازاروں سے انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ اسمبلی میں پہنچ کر اگر آپ نے موقع دیا اور اگر اللہ نے عزت دی تو انشاءاللہ آپ کے مسائل حل کریں گے قبرستان کا مسئلہ بھی حل ہوگا جنازہ گاہ کا مسئلہ بھی حل ہوگا جہاں پانی کا مسئلہ بھی حل ہوگا جہاں تعلیمی اداروں کا قیام بھی ہوگا جہاں صحت کی سہولیات بھی ملیں گی اٹھائی گیروں کو رستہ گیروں کو بدماشوں کو نکیل دیں گے